احمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما شفاء العي السؤال او كما قال عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو پیشاب کے قطرے آتے ہیں ان کے بارے میں کیا حکم ہے شریعت کا, ان کی نماز کا, ان کے وضو کا, ان کے استنجے کا. یہ مسئلہ ویسے تو کسی کو بھی پیش آ سکتا ہے اور کسی بھی وقت, لیکن سردیوں کے زمانے میں خاص طور پہ یہ مسئلہ پیش آتا ہے اور بہت سے لوگ اس کے متعلق پچھلے دنوں سوال کر رہے تھے, تو ہم نے مناسب سمجھا کہ اس پہ ایک ویڈیو بنائی جائے اور اس مسئلے کی تفصیل عرض کی جائے. تو یاد رکھیں جن لوگوں کو پیشاب کے قطرے آتے ہیں ان کی بنیادی طور پہ دو قسمیں ہیں, دو قسم کے وہ لوگ ہیں. ایک وہ ہے جن کو مسلسل قطرے آتے ہیں, لگاتار قطرے آتے ہیں اور مستقل ہی آتے رہتے ہیں. تو ان کے بارے میں حکم یہ ہے کہ اگر ان کو اتنا قطرے آتے ہوں کہ ایک پوری نماز کا وقت اس طرح گزر جائے کہ اگر وہ وضو کر کے فرض پڑھنا چاہیں تو نہ پڑھ سکتے ہوں, بلکہ اس سے پہلے ان کو عذر پیش آ جائے, پیشاب کے قطرے گر جائیں, پوری نماز کے وقت میں ان کو اتنا یعنی موقع نہیں ملا, تو یاد رکھیں پھر یہ شرعی معذور ہیں اور ان کے لیے حکم یہ ہے کہ نماز کا وقت داخل ہونے کے وقت یہ وضو کر لیں اور پھر اس وضو کے بعد جو ہے یہ اس وقت کے اندر نماز فرض ہو, نفل ہو, ادا ہو, قضا ہو, سجدہ تلاوت ہو, قرآن مجید کی تلاوت ہو, یعنی جو بھی چیز ہو وہ کر سکتے ہیں, اگرچہ وہ عذر اور وہ حدث ان کو پیش آ بھی رہا ہو, یعنی ان کے پیشاب کے قطرے گر بھی رہا ہوں, تو بھی جب تک وقت باقی ہے ان لوگوں کا وضو باقی سمجھا جائے گا اور یہ اس سے جو ہے اپنی نماز وغیرہ دیگر عبادات ادا کرتے رہیں. اور دوسرے وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ مستقل یہ مسئلہ نہیں ہوتا, کبھی کبھار ہوتا ہے, یا جس وقت وہ پیشاب کرتے ہیں اس وقت ان کو یہ مسئلہ پیش ہوتا ہے. تو اس کے لیے ان حضرات کے لیے جو یہ دوسری قسم کے ہیں ان کے لیے عرض یہ ہے کہ وہ پہلی کوشش تو یہ کریں کہ جو تقاضا کریں پیشاب کریں وہ نماز کے بالکل قریب نہ کریں, بلکہ نماز سے کچھ دیر پہلے, 15-20 منٹ, آدھا گھنٹہ پہلے کریں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ عام طور پہ چونکہ ایسے لوگوں کو پیشاب کے متصل بعد قطرے آتے ہیں, تو قطرے جو ہیں وہ آئیں گے اور اس کو اتنا موقع مل جائے گا کہ وہ اس کے بعد جو ہے وضو کر کے نماز پڑھ سکے گا. اور اسی طرح ان لوگوں کے لیے یہ بھی ایک ہدایت ہے کہ وہ صرف پانی کے ساتھ استنجے پر اکتفا نہ کریں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ڈھیلا بھی استعمال کریں, یا اگر ڈھیلا نہ ملتا ہو جیسے آج کل بہت مشکل ہوتا ہے تو پھر ٹشو جو ہے استعمال کریں, پانی کے ساتھ ساتھ ڈھیلا یا ٹشو بھی استعمال کریں, اور اس کے بعد جو ہے یعنی استنجے سے فارغ ہونے کے بعد اور وضو کرنے سے پہلے اس دوران جو ہے یہ تھوڑی سی چہل قدمی کر لیں, کوئی تھوڑا سا چل لیں یا کوئی ایسا کام کر لیں جو تھوڑا سا مشقت والا ہو, تو اس سے جو ہے جو قطرے رہ گئے ہوں گے وہ بھی یعنی گر جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. اس کے بعد جو ہے وضو کریں گے اور وضو کرنے کے بعد جو ہے نماز پڑھ لیں گے. اسی طرح یہ بھی ہے کہ جب یہ لوگ اکثر کرتے ہیں ایسا کہ اپنے پیشاب والی جگہ میں سوراخ میں جو ہے ٹشو وغیرہ رکھتے ہیں, تو اس کے بارے میں بات پوچھتے ہیں کہ پھر وہ ٹشو بعض وقت گیلا ہو جاتا ہے تو کیا اس سے دوبارہ ان کا وضو ٹوٹ جائے گا یا نہیں ٹوٹے گا اور اس کی کیا تفصیل ہوگی. یاد رکھیں اگر آپ نے ٹشو رکھا ہے اپنے پیشاب والی جگہ پر تو اگر تو وہ صرف اندرونی جانب سے گیلا ہوا ہے, اندرونی جو اس کی جانب ہے, باہر اس کا اثر نہیں آیا, تو صرف اس سے وضو جو ہے نہیں ٹوٹے گا. اور اگر کہے باہر کی جانب میں بھی اس کا اثر آ گیا ہے اور گیلا پن اور تری جو ہے اس کی پہنچ گئی ہے, لگ گئی ہے, تو پھر اس سے جو ہے وضو ٹوٹ جائے گا. اور اس صورت میں صرف آپ کو وضو کرنا ہوگا اور وہ جگہ جہاں پہ وہ قطرے لگے ہیں اس جگہ کو بھی دھونا ہوگا, نئے کپڑے تبدیل کرنا ضروری نہیں ہے اور اس طرح غسل بھی نہیں ہے, بلکہ صرف
وضو کر کے اس جگہ کو دھو لیں تو بھی آپ جو ہے پاک سمجھ جائیں گے اور آپ کا وضو نماز وغیرہ سب درست ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے مسائل سمجھنے کی اور ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ